الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف اور ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادتوں کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی ہے میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں میری اور آپ کی زندگی کا گزرنا ہمارا اور آپ کا سب سے بڑا کارنامہ اور سب سے بڑا کمال ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا جنہوں نے ہمیں یہ بتلایا کہ آخرت میں ہمیں اللہ تعالیٰ کے پاس کامیابی کیسے ملے گی جہنم سے نجات کیسے ملے گی اور جنت تک پہنچنے کا راستہ کون سا ہے جنہوں نے ہم اور آپ کو یہ سکھلایا بتلایا کہ اس دنیا میں ہمیں زندگی کیسے جینی چاہیے کن باتوں کا لحاظ رکھنا چاہیے کن باتوں سے بچنا چاہیے اور کون سے وہ اچھے کام ہیں جن پر مجھ کو اور آپ کو محنت کرنی چاہیے حاضرین جمعہ دو جمعہ قبل آپ حضرات کے سامنے میں نے ایک اہم عنوان سے متعلق کچھ باتیں رکھی تھی آپ کے سامنے یہ وضاحت میں نے رکھی تھی کہ اس دنیا میں جیتے ہوئے انسانوں کے ساتھ اور دنیا کی دوسری مخلوقات کے ساتھ ہمارے معاملات جڑے ہوئے ہیں
ہم ان سے الگ ہو کر جی نہیں سکتے، ہمارے اپنے مسائل حل نہیں ہو سکتے۔ سماج سے کٹ کر جینے والا انسان بھرپور زندگی نہیں جیتا، یا سماج سے دور ہو جانے والا انسان اپنے مسائل کو صحیح ڈھنگ سے حل نہیں کر سکتا۔ جب یہ سماج اور یہاں کے تعلقات اور یہاں کے معاملات میرے اور آپ کی زندگی کا حصہ ہیں، تو اسلام ایک بڑی اہم تعلیم مجھ کو اور آپ کو دیتا ہے، اور وہ تعلیم یہ ہے کہ ہم اور آپ اس بات کا پورا پورا خیال رکھیں کہ ہماری اپنی معمولات زندگی کے ذریعے، ہماری اپنی ذات، ہمارے اپنے معاملات، ہماری اپنی زبان، ہمارے اپنے حرکات و سکنات، ان میں سے کوئی بھی چیز کسی دوسرے انسان کو تکلیف دینے کا سبب نہ بن پائے۔ کسی مسلمان کو تکلیف دینا اسلامی شریعت کی نظر میں بہت بڑا جرم ہے، بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑی غلطی ہے، اور بہت ہی بری عادت ہے کہ آپ سے کسی مسلمان کو، کسی انسان کو، حتیٰ کہ اسلام کہتا ہے یہاں جینے والے جو دیگر مخلوقات ہیں، چرند و پرند ہیں، حیوانات ہیں، ان کو بھی اگر آپ کی طرف سے تکلیف پہنچتی ہے تو پھر آپ ایک اچھے مسلمان نہیں ہیں۔ اس سلسلے میں آپ کے سامنے قرآن و سنت میں آئی ہوئی وہ بہت ساری تعلیمات جن میں ایک مسلمان کو سکھایا گیا ہے کہ وہ کیسے اپنے آپ کو، دوسروں کو تکلیف دینے سے باز رہے، کتنا اپنے آپ کو بچا کر رکھے، سنبھال کر رکھے، اپنی زبان اور اپنے معاملات میں حرکت کرنے یا آگے بڑھنے سے پہلے یہ دیکھ لے کہ کہیں میں ناحق کسی کو تکلیف دینے کا سبب تو نہیں بن رہا ہوں۔ اسلام نے مجھ کو اور آپ کو کیا کیا تعلیمات دی ہیں بڑی تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے میں نے رکھی۔ آج آپ حضرات کے سامنے اسی عنوان کے کچھ دوسرے حصے کو، کچھ مزید باتوں کو رکھتے ہوئے، کچھ ایسی باتیں جن کا میرے اور آپ کے روزمرہ کی زندگی سے تعلق ہے، آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ بھائیو، اسلامی شریعت نے جن جن حوالوں سے مجھ کو اور آپ کو، دوسروں کو تکلیف دینے سے منع کیا ہے، ان میں سے ایک حوالہ یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، حدیث قدسی ہے کہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ نے فرمایا، من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، اللہ نے فرمایا کہ جو میرے قریبی بندے کے ساتھ دشمنی کرے گا، العلم نے اس کی تفسیر میں لکھا کہ ناحق تکلیف دے گا، ناحق ستائے گا، اور ولی قریبی بندے سے مراد کون ہے؟ آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے خود بیان فرمائی کہ وہ جو ایمان والا ہو اور متقی انسان ہو۔ ہر مسلمان ایمان والا ہے اور ہر مسلمان کے اندر تقوی کا کچھ نہ کچھ حصہ پایا جاتا ہے۔ اب کوئی اللہ تعالیٰ کا بہت ہی زیادہ قریبی بندہ ہے، کوئی اللہ تعالیٰ کا نسبتاً ذرا کم قریبی بندہ ہے، اور کوئی اللہ کا بندہ ہے لیکن اس کی قربت میں اور زیادہ فاصلہ ہے۔ حدیث کی الفاظ کی روشنی میں بعض اہل علم نے یہ بھی بیان فرمایا، کہا کہ کسی بھی مسلمان کو اگر کوئی ناحق تکلیف دیتا ہے تو یہ تکلیف دینے کے کا انجام یہ ہوگا کہ اللہ نے فرمایا فقط آذنتہ بالحرب، تو ایسے میرے اپنے قریبی بندے کو ستانے والے کے خلاف میں جنگ کا اعلان کرتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالی اگر آپ کے یا میرے خلاف، نعوذ باللہ من ذالک، اگر دشمنی یا جنگ کے اعلان کی بات کریں، اس سے زیادہ دنیا میں بدبختی اور آخرت میں ناکامی کا سامان کیا ہو سکتا ہے؟ نعوذ باللہ، اللہ تعالیٰ اگر ہم اور آپ کے خلاف اگر ناراض ہو جائیں اور ہمارے خلاف اللہ تعالیٰ جنگ کرنے کی بات کرے، فقط آذنتہ بالحرب، میں نے اس کے خلاف جنگ کا اعلان کیا ہوا ہے، تو بتائیں ہمیں اور آپ کو تباہ ہونے سے کون بچائے گا؟ بھائیو، پتہ یہ چلا کہ ہماری اور آپ کی اخروی کامیابی اور ہماری اور آپ کی اس دنیا میں کامیابی اور کامرانی، ان دونوں چیزوں میں اس بات کا بڑا اہم کردار ہے کہ ہم اپنے شر سے دوسروں کو کتنا محفوظ رکھتے ہیں۔ ہماری اپنی ذات سے، ہمارے اپنے معاملات سے، ہماری اپنی گفتگو سے، ہمارے اپنے طرز زندگی سے، ہماری اپنی صبح و شام سے، ہمارے جو بھی باتیں ہوتی ہیں، ان سے دوسرے لوگوں کو کتنی تکلیف پہنچتی ہے، یا اپنے آپ کو ہم کتنا کنٹرول میں رکھتے ہیں، قابو میں رکھتے ہیں کہ ہم سے کسی اور کو تکلیف نہ پہنچے، یہ بڑی اہمیت کی حامل چیز ہے۔ اسی لیے
خطبہ جمعہ میں نے آپ کے سامنے یہ بات بار بار دہرائی کہ ایک اچھے مسلمان کی یہ پہچان ہوتی ہے کہ وہ ہمیشہ اس بات کا خیال رکھتا ہے کہ میں جو معاملہ کرنے جا رہا ہوں، میں جو بات کرنے جا رہا ہوں، میں اچھے مقصد سے بھی کر رہا ہوں، تب بھی کہیں ناحق کسی کو تکلیف دینے کا سبب تو نہیں بن رہا ہوں، اس کی فکر صبح و شام جس مسلمان کو رہے وہی مسلمان اچھا مسلمان. اور جس مسلمان کو اس کا خیال نہ رہے، جو آدمی یہ سوچے نہیں کہ میری زبان سے، میرے معاملات سے کس کس کو تکلیف پہنچ رہی ہے، وہ ایک اچھا مسلمان نہیں، وہ اللہ تعالیٰ کا اچھا بندہ نہیں، وہ پیارے نبی کا اچھا امتی نہیں ہے، وہ ایک ایسا مسلمان نہیں جس کی کامیابی اور کامرانی کی ضمانت کتاب و سنت میں دی گئی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم کی ایک روایت میں بڑی اہم بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، بڑی طویل حدیث ہے، حدیث کے اختتام پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فمن احب ان یحزہ عن النار ویدخل الجنہ، جو آدمی چاہتا ہے کہ وہ جہنم سے دور کر لیا جائے، ویدخل الجنہ، اور اس کو جنت میں داخلہ دے دیا جائے، اور یہ کون نہیں چاہتا، ہم میں سے ہر کوئی چاہتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا جو چاہتا ہے کہ اسے جہنم سے دور کر دیا جائے اور اسے جنت میں داخلہ دے دیا جائے تو اس کو کیا کرنا چاہیے، کہا فلتأتیہ منیتہ وہو یؤمن باللہ والیوم الآخر. سب سے پہلی بات تو یہ کہ یہ بات یاد رکھے ہمیشہ کہ موت آئے تو اس حالت میں آئے کہ وہ آدمی اللہ اور آخرت کے دن پہ ایمان رکھنے والا. جہنم سے بچنا ہے اور جنت میں جانا ہے تو سب سے بنیادی بات کہ موت اس حالت میں آئے کہ تم ایمان والے ہو، تمہارا ایمان صحیح سلامت تمہارے ساتھ رہے. اور موت کبھی بھی آ سکتی ہے، کسی بھی لمحے آ سکتی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تمہیں اپنے ایمان کی ہر پل خبر رکھنی پڑے گی، ہر پل خیال رکھنا پڑے گا، اپنے ایمان کا تحفظ کرنا پڑے گا اگر تمہیں جہنم سے بچ کر جنت میں جانا ہے. اور دوسری بات اللہ کے نبی نے فرمائی اپنے ایمان کی حفاظت کے ساتھ ساتھ، وَلْيَأْتِ إِلَى النَّاسِ الَّذِي يُحِبُّ أَن يَأْتُوا إِلَيْهِ، لوگوں کے ساتھ وہی معاملہ کرے جیسا معاملہ لوگوں کی طرف سے وہ خود کے لیے پسند کرتا ہے. آپ اور میں اگر کامیاب ہونا چاہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کیے جانا پسند کرتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ جہنم کی آگ میرے اور آپ کے جسم کو نہ چھوئے، ہم چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم کے عذاب میں مبتلا نہ کرے، ہم چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہو ہم جنت میں جائیں. نبی فرماتے ہیں پھر تمہاری زندگی میں یہ اصول ہونا چاہیے کہ دوسرے کے ساتھ وہی معاملہ روا رکھو، وہی معاملہ کرو، اسی معاملے کو اپناؤ جو معاملہ سامنے والے کی طرف سے تم اپنے لیے پسند کرتے ہو. اور دنیا میں ایسا کون سا انسان ہے جو یہ پسند کرتا ہے کہ لوگ اسے تکلیف دینے کا باعث بنے، لوگ اس کی تکلیف کا سبب بنے؟ کون ہے جو یہ کہے گا کہ مجھے اچھا لگتا ہے کہ لوگ مجھے ستائیں؟ دنیا کا ہر انسان عافیت چاہتا ہے، دنیا کا ہر انسان چاہتا ہے کہ اسے کسی کی طرف سے پریشانی نہ ہو، لوگوں سے فائدہ ہی فائدہ ہو، کسی قسم کا نقصان نہ ہو. نبی فرماتے ہیں اگر سامنے والوں سے یہ توقع تمہاری ہے کہ سامنے والے کی طرف سے کوئی تکلیف تمہیں نہ پہنچے، تو پھر تمہیں یہ کرنا پڑے گا کہ تمہاری ذات سے بھی سامنے والے کو کسی قسم کی تکلیف نہ پہنچنے پائے. تمہیں خیال رکھنا پڑے گا اگر واقعی معنوں میں جہنم سے بچا کر جنت میں داخل کیا جانا پسند ہے، اگر تم چاہتے ہو کہ تم جہنم میں نہ جاؤ، تو پھر یہ خیال رکھنا پڑے گا کہ جو سلوک تم اپنے لیے پسند کرتے ہو وہی اپنے مسلمان بھائی کے لیے پسند کرو. اسلامی شریعت اس بات کا حکم دیتی ہے. یہی وجہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر بڑے واضح الفاظ میں یہ بات بیان فرمائی تھی کہ کل المسلم علی المسلم حرام دمہ ومالہ وعرضہ. اللہ کے نبی نے فرمایا ہر مسلمان دوسرے مسلمان پر حرام ہے. بعض اہل علم نے ترجمہ یوں کیا کہ ہر مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے قابل احترام ہے. ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا خیال رکھے، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا جو ہے پوری طریقے سے خیال رکھے، اور خاص طور پر اس کا اپنا خون، اس کی اپنا مال اور اس کی اپنی عزت و آبرو کا معاملہ ہے. یاد رکھیں ہم چاہتے ہیں کہ ہماری جان کو کسی قسم کا دھوکہ نہ ہو، آپ کو اس کا لحاظ رکھنا پڑے گا کہ سامنے والے کی جان کی بھی آپ اتنی ہی پرواہ کریں. آپ چاہتے ہیں کہ میرے مال پر نہ کوئی آدمی کسی قسم کی دست درازی نہ کرے، کسی قسم سے زبردستی نہ کرے، میرا مال بن کر رہے. نبی فرماتے ہیں پھر تمہیں یہ بھی کرنا پڑے گا کہ سامنے والے کے مال سے متعلق وہی خیالات، وہی معاملہ تمہیں بھی روا رکھنا پڑے گا.
تم چاہتے ہو کہ تمہاری عزت و آبرو پہ کوئی دھبا نہ لگنے پائے، کوئی چھینٹا بھی نہ اڑنے پائے، تمہیں اس کا خیال رکھنا پڑے گا کہ تمہاری طرف سے سامنے والے کی عزت و آبرو پہ کوئی بات آنے نہ پائے۔ اور نبی نے تین اہم چیزوں کا تذکرہ کیا، مطلب یہ نہیں ہے کہ صرف یہی چیزیں ہیں، بلکہ اللہ کے نبی نے جامع الفاظ کہہ دیے کہ ہر مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے قابل احترام ہے۔ میرے بھائیوں، ہم جس دنیا میں جیتے ہیں، اس دنیا کے اصول بسا اوقات اسلامی شریعت کے اصولوں سے بہت الگ ہوتے ہیں، یہاں دنیا کے ضابطے الگ ہیں، لوگوں کی سوچ الگ ہے، لوگوں کے معاملات کرنے کے طریقے الگ ہیں، لیکن اسلامی شریعت جو آداب سکھلاتی ہے وہ ان سے بہت زیادہ مختلف ہوتے ہیں۔ آج آپ دیکھیں جس سماج میں ہم جیتے ہیں، اس سماج میں ایک مالدار کے سامنے فقیر کی عزت عزت نہیں، عزت مالدار کی ہے، عزت فقیر کی نہیں ہے۔ اسلام کہتا ہے فقیری اور مالداری ایک الگ چیز ہے، عزت فقیر کی بھی عزت ہے، عزت مالدار کی بھی عزت ہے۔ بہت سارے لوگ ایسا بھی معاملہ کرتے ہیں، جو آدمی اونچے حسب و نسب والا نامور خاندان کا ہو، وہ سمجھتا ہے کہ ہماری عزت ہے۔ وہی اگر سماج کے کسی نچلے کمزور طبقے کے کسی گھرانے کی عزت و آبرو کا معاملہ ہو، آدمی سمجھتا ہے کہ وہ لوگ تو نچلے خاندان کے۔ اسلام کہتا ہے عزت مسلمان کی عزت ہے، وہ بڑے خاندان کی اور چھوٹے خاندان کی عزت نہیں ہے۔ تمہیں خیال رکھنا پڑے گا کہ تمہاری اپنی زبان درازی سے، تمہارے اپنی زبان سے ایسی کوئی بات نکلنے نہ پائے جس سے مالدار تو مالدار، اونچے حسب و نصب والا یا اونچے عہدوں والا تو دور کی بات، سماج کا کمزور طبقہ بھی تمہاری تکلیف سے محفوظ رہے، اس کا تمہیں خیال رکھنا پڑے گا۔ بھائیو، اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ سکھلاتی بتلاتی ہے کہ ہم اور آپ ایک ایسی زندگی جیں جس زندگی کے اندر یہ ضابطہ طے ہو کہ سامنے والا مجھے تکلیف دے دے تو دے دے، لیکن میں تو اپنی طرف سے کسی کو تکلیف نہیں دوں گا۔ سامنے والا اگر کسی وجہ سے مجھے تکلیف دینے کا سبب بن بھی جائے، میں کوشش کروں گا کہ میری طرف سے اسے تکلیف نہ پہنچنے پائے۔ یہی ایک مسلمان کا طرز زندگی ہے، یہی مسلمان کا طرز معاشرت ہے، یہی مسلمان کے جینے کا سلیقہ ہے، یہی ایک مسلمان کے جینے کا انداز ہے، اور سب سے بڑھ کر یہی ایک مسلمان کی اسلامی سوچ ہے۔ وہ سوچ جو آپ کو سکھاتی ہے کہ اینٹ کا جواب پتھر سے دینا چاہیے، وہ ایک گالی دے تو آپ دو گالی دیں، وہ ایک نقصان کرے تو آپ دوہرا نقصان کریں، وہ ایک بات کہے تو آپ چار باتیں اس کے بارے میں کہیں، وہ اگر آپ کے بارے میں ہلکی بات کرے تو آپ اس سے بڑی بات اس کے حق میں کریں۔ دنیا اسے جمع مردی سمجھتی ہے، دنیا اسے بہادری سمجھتی ہے۔ اسلام کہتا ہے یہ ظلم ہے، یہ ناحق ہے، یہ تمہاری اپنی تکلیف ہے جو بدلے میں تم دینا چاہتے ہو، زیادہ دینا چاہتے ہو۔ اسلام کی نظر میں یہ بھی ناجائز اور حرام ہے۔ اسلام کہتا ہے وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ، اگر کسی نے آپ کو کوئی تکلیف پہنچائی، آپ بدلہ بھی لینا چاہ رہے ہیں، سزا دینا چاہ رہے ہیں، اسلام کہتا ہے کہ برابری پر ہونا چاہیے معاملہ، جوابی کاروائی کے طور پر بھی اگر تمہاری طرف سے حد سے تجاوز ہوا، اگر تم حد سے آگے بڑھ گئے، اس نے جتنا کیا اس سے آگے آپ نے کیا، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بہت بڑا جرم ہے۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ پہل اس نے کی تھی، اسلام یہ کہتا ہے پہل کی تھی اسی لیے وہ برابری کے سلوک کا مستحق ہے، لیکن پہل کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس نے پہل کی ہے تو جواب میں ہم من چاہی بات کریں، منمانی کاروائی کریں، آپ جو چاہیں کریں، جیسا چاہیں معاملہ کریں۔ اسلام کہتا ہے یہ حرام ہے، یہ ناجائز ہے، یہ آپ کے لیے درست نہیں ہے۔ وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ، جیسا تمہارے ساتھ معاملہ ہوا ہے اس کے برابر کرو۔ لیکن اللہ نے آگے یہ بھی کہہ دیا کہ برابری کا معاملہ کرنے کے بجائے اگر صبر کر لے جاؤ تو یہ تمہارے حق میں زیادہ بہتر ہے، اگر صبر کر لے جاؤ تو تمہارے حق میں زیادہ بہتر ہے۔ بعض اہل علم نے کہا اسلام نے برابری کی اجازت دینے کے بعد صبر کی تلقین خاص طور پہ اس لیے کی ہے کہ اکثر و بیشتر آدمی جب بدلے پہ آتا ہے وہ برابری پہ اپنے آپ کو روک نہیں پاتا ہے، وہ برابری پہ اپنے آپ کو روک نہیں پاتا ہے۔ اس لیے اسلام کہتا ہے کہ تمہارے لیے بہتر یہ ہے کہ تم بدلے کو برابری پہ ختم کرنے کے چکر میں پڑنے کے بجائے تم کوشش کرو کہ صبر کر کے، برداشت کر کے درگزر سے کام لینے والے بن جاؤ۔ حاضر گرامی، بات کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اور آپ اپنی زندگی میں اس اصول کو اپنائیں کہ ہماری ذات سے کسی آدمی کو تکلیف نہ پہنچ پائے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی پیاری بات اللہ کے نبی نے کہی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹے چھوٹے صدقات اللہ کے نبی نے گنائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تم سبحان اللہ کہو ایک صدقہ ہے،
تم لا الہ الا اللہ کہو صدقہ ہے. صحابی کو ایک ایک بات دیگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹی چھوٹی باتیں جن پر عمل کرنے سے صدقے کا ثواب ملتا ہے بتاتے جا رہے تھے. صحابی ایک ایک بات دیگر بعد میں چل کر یہ بھی پوچھنے لگے اللہ کے نبی اگر یہ بھی نیکی نہ کر سکوں وہ بھی نہ کر سکوں یہ بھی نہ کر سکوں. اللہ کے نبی نے آخر میں جملہ کہا کف عن الناس شرک. اللہ کے نبی نے کہا اگر کچھ نہیں کر سکتے تو اتنا کرو کہ تمہارا شر تم تک رہے, تم اپنے شر کو لے روک لو کہ تمہاری طرف سے کسی کو تکلیف نہ پہنچنے پائے. اور آگے کہا یہ وہ صدقہ ہے جو تم اپنے آپ پر کرتے ہو, یہ وہ صدقہ ہے جو تم اپنے آپ کے حق میں کرتے ہو. اسلامی تعلیم یہ ہے کہ ہم اور آپ ایک مسلمان کی حیثیت سے اس کا خیال رکھیں کہ ہماری طرف سے کسی مسلمان کو کسی بھی قسم کی تکلیف نہ پہنچنے پائے. حاضرین گرامی, اس بنیادی مسئلے کا ذکر کرنے کے بعد آج میں آپ کے سامنے گنانا چاہتا ہوں, آپ کو بتانا چاہتا ہوں اسلامی شریعت نے کیسی کیسی باتوں کو مسلمان کو تکلیف دینے میں شامل کیا ہے. میں ایک بات آپ کے سامنے پہلے کہہ دوں, ایک مسلمان کی حیثیت سے آپ یہ تسلیم کر لیں کہ آپ کی طرف سے آپ کے کسی معاملے سے ناحق کسی کو اگر ذرا برابر بھی تکلیف ہوتی ہے تو آپ ذمہ دار تصور کیے جائیں گے. آپ کی طرف سے ناحق کسی آدمی کو ذرا برابر مشقت کا سامنا کرنا پڑتا ہے آپ اللہ کے پاس پکڑے جائیں گے, پوچھے جائیں گے ناحق. ہاں اگر آپ حق پر ہیں, کوئی حسد میں آپ سے جل کر تکلیف میں مبتلا ہوتا ہے, اسلام کہتا ہے آپ کا اس میں کوئی قصور نہیں ہے, وہ اپنے حسد کی وجہ سے جل رہا ہے, وہ اپنے حسد میں اگر نقصان اٹھا رہا ہے تکلیف اٹھا رہا ہے وہ اس کی اپنی کمزوری. لیکن اگر آپ اپنی جگہ پر صحیح ہیں اور آپ اپنی جگہ پہ صحیح ہوتے ہوئے آدمی کو جلنے کا موقع دے رہے, یعنی وہ آدمی آپ سے جل رہا ہے, اسلامی شریعت کہتی ہے کہ پھر آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. اس سے ہٹ کر اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ صحیح ہیں اس لیے آپ کو کسی کے بھی حق میں کچھ بھی کہنے کی اجازت ہے, کچھ بھی بولنے کی اجازت ہے, آپ پاک دامن ہیں تو کسی کے بھی دامن پہ تھپا لگانے کی اجازت ہے, آپ جو ہے چونکہ اثر و رسوخ رکھتے ہیں اس لیے کسی پہ بھی زور و زبردستی کرنے کی اجازت ہے, آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کو بہت کچھ حاصل ہے جس کی وجہ سے آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں, اسلامی شریعت کہتی ہے یہ مسلمانوں کی سوچ نہیں, آپ کو اس کا خیال رکھنا پڑے گا کہ کسی بھی حیثیت سے آپ سے اگر کسی مسلمان کو تکلیف پہنچی کل اللہ تعالیٰ کے پاس آپ کو جواب دینا پڑے گا. حاضرین گرامی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شریعت ہم اور آپ تک پہنچائی ہے, اس شریعت نے ہمیں بتایا ہے کہ ایک مسلمان کو کن کن باتوں سے تکلیف ہوتی ہے, کیسی کیسی باتیں ایک مسلمان کو تکلیف دینے کا باعث بنتی ہے, بڑی لمبی فہرست ہے, میں ان میں سے چند منتخب مقامات کا تذکرہ صرف آپ کے سامنے کروں گا تاکہ ہم اور آپ سمجھیں کہ ہم کہاں کہاں تکلیف دینے کا باعث بنتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی. سب سے پہلی بات اللہ کے نبی نے فرمائی کہ کامل مسلمان وہ ہے, حقیقی مسلمان وہ ہے, پورا مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان اور اس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں, جس کی زبان اور اس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں. کیا مطلب؟ العلم نے لکھا کہ مسلمان مسلمان سے محفوظ رہتا ہے, لیکن اللہ کے نبی نے یہاں ہاتھ اور زبان کا تذکرہ کر کے یہ تنبیہ فرمائی ہے کہ عام طور پر انسان بڑی آسانی سے جو تکلیف پہنچا دیتا ہے وہ ان دو ذرائع سے, ایک آپ کی زبان ہے اور دوسرے آپ کے اپنے ہاتھ ہیں. آپ اپنی زبان سے کوئی بھی ایسا جملہ کہیں جو جملہ ناحق کسی پر ظلم کا سبب بن رہا ہے, ناحق کسی آدمی کو تکلیف دینے کا سبب بن رہا ہے, ناحق کسی آدمی کے دل پہ لگتا ہے, ناحق کسی آدمی کے جذبات کو متاثر کرتا ہے, مجروح کرتا ہے, وہ جملہ آپ کے لیے ایک جملہ ہوگا, سامنے والے کے لیے تکلیف ہے اور حقیقت میں آپ کے لیے ایک گناہ ہے, اسلامی شریعت کی نظر میں جرم عظیم ہے. ایک مسلمان کو ہمیشہ اپنی زبان کھولنے سے پہلے یہ سوچنا چاہیے کہ میرے زبان سے نکلنے والے کلمات کسی مسلمان کو ناحق تکلیف دینے کا سبب تو نہیں بن جائے گے, ناحق میری زبان سے کسی کو کوئی تکلیف تو نہیں پہنچ جائے گی. سبحان اللہ, قرآن و سنت میں زبان سے دی جانے والی تکلیفوں کی بہت ساری شکلیں بتائی گئیں. آپ کسی مسلمان کی غیبت کریں اور اسے پتا چل جائے یہ اسے تکلیف دینے والی بات ہے, پیٹھ پیچھے اس کی خرابیوں کا تذکرہ نہ کریں, آپ پیٹھ پیچھے آپ اس کی برائیوں کا ذکر نہ کریں,
اسلامی شریعت کی نظر میں یہ اسے تکلیف دہ بات ہے، یہ آپ کے لیے جرم عظیم ہے، یہ دوہرا جرم ہے، غیبت حرام ہے، آپ نے ناجائز کام کیا۔ اور اگر اس غیبت کا صاحب معاملہ کو پتہ چل جائے، جو تکلیف اسے ہوگی اس تکلیف کی وجہ سے آپ مسلمان کو ناحق تکلیف دینے والے شمار کیے جائیں گے۔ اور دوسری بات اہل علم نے ذکر کی کہ زبان سے آدمی ایک دوسرے کا ٹھٹا مذاق اڑائے، آدمی مذاق اڑاتا ہے، ایک دوسرے پر جملے کستا ہے، تانے کستا ہے، آدمی ایک دوسرے کے بارے میں ایسے جملے بولتا ہے جو جملے سامنے والے کے سینے کو چیرتے نکل جاتے ہیں، اس کے دل میں جا کے ترازو ہو جاتے ہیں، اس کا دل ایسے مجروح ہوتا ہے کہ اس کی آدمی کسک یا اس کی تکلیف زمانے تک محسوس کرتا رہتا ہے۔ مذاق آپ کا مذاق تھا، آپ کا جملہ ایک جملہ تھا، چند لمحوں میں ختم ہو گیا، بسا اوقات آپ کا ایک جملہ ایک مسلمان کو زندگی بھر تکلیف دیتا رہتا ہے، زندگی بھر وہ تکلیف محسوس کرتا رہتا ہے۔ آپ کا حساب اس سے نہیں ہوگا کہ ایک جملہ آپ نے کہا ہے، آپ کا حساب اس حساب سے ہوگا کہ اس مسلمان کو جب تک آپ کا یہ جملہ تکلیف دے رہا ہے آپ اللہ تعالیٰ کے پاس اتنی ہی بار گنہگار ہیں اور اتنا ہی زیادہ آپ کا حساب و کتاب لیا جانے والا ہے۔ میرے بھائیوں، اپنی زبان کو قابو میں رکھو، اپنی زبان کو قابو میں رکھو۔ اور اگر یہ بات آگے بڑھ کر ناحق کسی پر الزام تراشی تک چلی گئی، کسی پہ بہتان باندھنے تک چلی گئی، کسی پر ناحق کسی قسم کی برائی کا الزام لگانے تک چلی گئی، تب تو اسلامی شریعت کہتی ہے کہ آپ نے اپنے لیے تباہی کا سامان کر لیا۔ غیبت کو اللہ نے برا کہا، بہتان کو غیبت سے بڑا گناہ قرار دیا۔ کسی آدمی کی عزت و آبرو پہ حملہ کرنا، کسی کے بارے میں بھی غیر محتاط جملے استعمال کرنا، سبحان اللہ، الزام لگانا تو دور کی بات، آپ نے سنی سنائی بات سامنے والے تک پہنچا دی، تحقیق نہیں کی، اور اس بات کے اندر کسی کی عزت و آبرو پہ حملہ تھا۔ اسلامی شریعت کہتی ہے اللہ تعالیٰ کے پاس آپ کو یہ بات نقل کرنے کا بھی آپ کو جو حساب دینا پڑے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جو تکلیف ناحق اس انسان کو ہوئی ہے اس میں اگر الزام لگانے والے کا محاسبہ ہوگا تو برابر اس الزام کو پھیلانے والوں کا بھی اللہ تعالیٰ کے پاس حساب و کتاب ہوگا۔ میرے بھائیوں، اپنی زبانوں کو قابو میں رکھو، اپنی زبان سے کسی آدمی کو ذرا برابر تکلیف نہ ہو اس کا خیال رکھو۔ اور جہاں تک ہاتھ سے تکلیف دینے کی بات ہے، ہاتھ سے تکلیف دینے کی بات ہے، اہل علم نے کہا اس سے مقصود روز مرہ کے معاملات ہیں، روز مرہ کے معاملات ہیں، ہاتھوں سے لین دین کرتا ہے، ہاتھوں سے جو معاملات کرتا ہے ان معاملات میں بھی خیال رکھو کہ سامنے والے کو کسی قسم کی تکلیف کا سبب نہ بن پاؤ۔ سبحان اللہ، بھائیوں، آج میری اور آپ کی تجارتیں، میرے اور آپ کے معاملات، میرے اور آپ کا قرض لینا دینا، میرا اور آپ کے طرح طرح کے معاملات جو زندگی بھر ہم اور آپ کرتے ہیں، اسلامی شریعت کہتی ہے کہ ان معاملات میں بھی ناحق تکلیف دینے کا سبب نہ بنو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال دیتے ہوئے فرمایا، کہا مطل الغنی ظلم، صاحب حیثیت ہے، اس کے پاس گنجائش ہے، لیکن سامنے والے کا حق ادا کرنے میں تاخیر کرتا ہے، دینے میں ذرا دیر کرتا ہے، ٹال مٹول سے کام لیتا ہے، صبح نہیں شام کہتا ہے، شام نہیں صبح کہتا ہے، آج نہیں کل کرتا ہے، اللہ کے نبی نے کہا تم اگر یہ ٹال مٹول کرتے ہو تمہارا ٹال مٹول کرنا ظلم ہے۔ لوگ، ہمارے سماج کا ایک معاملہ ہے، لوگ سمجھتے ہیں میں نے سامنے والے سے پیسہ لیا اور وہ پیسہ میں نے ادا کر دیا ایک مہینے بعد، دو مہینے بعد، سمجھتے یہ ہیں کہ ادا نہ کروں تبھی محاسبہ ہوگا، دیر سویر میں جا کر ادا کر دوں گا تو میرا محاسبہ نہیں ہوگا۔ یاد رکھنا، اگر میں نے پیسہ لیا، ایک ہفتے بھر کی میں نے مدت لی ہے اور مجھے ایک ہفتے بعد واپس لوٹانا ہے، ایک ہفتے کے بعد اگر میرے پاس استطاعت ہے، مجھ پر فرض ہے، واجب ہے، ضروری ہے کہ وہ پیسہ لوٹا دوں، وہ پیسہ میں تب کے تب لوٹا دوں، اس آدمی کے حوالے کر دوں۔ لیکن اگر میں نے استطاعت رکھتے ہوئے بھی تاخیر کی، ایک ہفتے کے بجائے دوسرے ہفتے دیا، دوسرے کے بجائے تیسرے ہفتے دیا، پیسے ادا کرنے کی ذمہ داری سے تو نکل آئیں گے، لیکن استطاعت رکھتے ہوئے بھی ٹال مٹول کرنے کی یہ جو عادت ہے، اس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس محاسبہ ہوگا، حساب و کتاب ہوگا، اور تم ظالم شمار کیے جاؤ گے، تمہارا شمار ظلم کرنے والوں میں ہوگا۔ نبی نے فرمایا مثل الغنی ظلم، جو آدمی صاحب استطاعت ہے، بے نیاز ہے، پیسہ رکھتا ہے، پھر بھی ٹال مٹول سے کام لیتا ہے، اس کا ٹال مٹول کرنا یہ ظلم ہے، اور اللہ تعالیٰ کے پاس حساب و کتاب کرنا پڑے گا۔ میرے بھائیو، یاد رکھو، اپنی زبان سے اور اپنے معاملات سے کسی کو تکلیف دینے سے پرہیز کرو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
اس حدیث میں جس میں اللہ کے نبی نے اس امت کے مفلس کا تذکرہ کیا، جس حدیث میں اس امت کے مفلس کا تذکرہ کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے حق میں کیسے کیسے ظالم ثابت ہوتا ہے، اللہ کے نبی نے پانچ اہم صورتوں کا تذکرہ کیا. اللہ کے نبی نے کہا کہ وہ آئے گا نیکیوں کا پہاڑ لے کر، لیکن آخر میں اپنی نیکیاں گوا کر سب کے گناہ اپنے سر لے کر جہنم میں جائے گا. کیوں جائے گا؟ دنیا میں کئی لوگوں کو تکلیف دے کر آیا ہوگا، اور وہ تکلیفیں کیا ہوگی؟ کہا یاتی وقد شتم ہذا، نہ کسی آدمی کو گالی دی ہوگی، نہ کسی آدمی کو گالی دی ہوگی. یاد رکھنا میرے بھائیوں، جسے ہم گالی کہتے ہیں ان میں سے ہر لفظ کا اپنا ایک وزن ہے، ان میں سے ہر گالی کا ایک معنی ہے، ان میں سے ہر گالی کا ایک درجہ ایک حیثیت ہے. سامنے والے کی کسی بھی غلطی پر بے دھڑک اپنی زبان سے گالی نکال دینا، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ آپ کے غصے کا اظہار ہے؟ اسلامی شریعت کہتی ہے کہ یہاں بھی حساب ہوگا کہ غلطی اس نے جو کی تھی اور تم نے اس کی غلطی کا غلطی کے برابر بدلہ لینے کے بجائے ناحق اسے اگر گالی دی ہے، ناحق اگر گالی دی ہے، یہ گالی بھی تمہارے حساب میں لکھی جائے گی، اور اس مسلمان کے حق میں اس گالی کو ظلم تصور کیا جائے گا، اور ناحق اسے تکلیف دینا تصور کیا جائے گا، کل گالی کا حساب دینا پڑے گا. یاتی وقد شتم هذا وقذف هذا، اس حالت میں اللہ کے نبی نے کہا ظلم کی ایک شکل یہ بھی لے کر آئے گا کہ نہ کسی پہ بدکاری کا الزام لگایا ہوگا. بھائیو، یہ لوگوں کی عزت و آبرو کے بارے میں بہت بڑی سچائی سماج کی آپ کو میں بتانا چاہ رہا ہوں. یاد رکھو، کسی کی عزت و آبرو پہ نہ الزام لگانے والے سماج میں بہت کم لوگ ہوتے ہیں. ایسے لوگ کہ نہ جانتے بوجھتے نہ کسی کی عزت و آبرو پہ الزام لگائے، ایسے لوگ سماج میں بہت کم ہوتے ہیں. لیکن ایک مرتبہ کہی ہوئی ایسی بات، غیر تحقیق شدہ بات کو لوگوں میں پھیلانے والے یہ بہت زیادہ ہوا کرتے ہیں، اور یہی اصل میں خطرہ ہے. یہی اصل میں خطرہ ہے کہ جرم کسی اور نے کیا ہے، معاملہ کسی اور کا ہے، ہم صرف نقل کر کے اس جرم میں مبتلا کر دیے جائیں، اور کل روز قیامت ہم آئے تو اللہ تعالیٰ کہے یاتی وقت قذف هذا، قیامت کے دن آئے گا تو اس حالت میں آئے گا کہ فلاں کی عزت و آبرو کے بارے میں اس نے زبان کھولی تھی، بغیر تحقیق کے اس نے بات کی تھی، اس نے بات کو پھیلایا تھا، ایک کان سے دو کان، دو کان سے دکان تک بات کو پہنچایا تھا. اسلامی شریعت کا محاسبہ کرے گی. اللہ کے نبی نے ایک اور شکل بیان فرمائی، کہا واکل مال هذا، ظلم کی مسلمان کو تکلیف دینے کی ایک تیسری شکل جو اس امت کا مفلس قیامت کے دن لے کر پہنچے گا، کہے گا اللہ کے نبی نے فرمایا اکل مال هذا، کسی آدمی کا ناحق مال کھایا ہوگا. اکل مال هذا، ناحق کسی کا مال کھایا ہوگا. سبحان اللہ. بھائیو، بعض اہل علم نے ایک بات لکھی ہے کہ مال کسی کا بھی ناحق یا ناجائز طریقے سے کھانا، ظلم اور زبردستی کر کے کھانا، یا اپنا زور استعمال کر کے کھانا، یا پھر یہ کہ دھوکہ دینا، اور عام طور پہ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں، بہت بڑی غلط فہمی لوگوں کی یہ ہے. مثال کے طور پر لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں بینک سے قرضہ لیا جائز نہیں ہے، سودی قرضہ، سودی قرضہ جائز نہیں. لیکن جو شکل رائی جو اس کے تذکرے کے لیے بتا رہا ہوں کہ بینک سے قرضہ لیا اور اس کے بعد آدمی یہ کہتا ہے بینک کے سامنے اپنے آپ کو میں پاپر ظاہر کر دوں گا، یہ کہہ دوں گا کہ میرا دیوالیہ نکل چکا ہے، اب بینک کے ساتھ میں سیٹلمنٹ کر لوں، میں درمیانی کسی قیمت پر اگر اتفاق کر لوں. لوگ سمجھتے ہیں کہ سیٹلمنٹ کے بعد ذمہ داری سے وہ بری ہو گئے. اسلام کہتا ہے کہ دنیا میں تو بری ہو جاؤ گے، لیکن اگر واقعی معنوں میں تم دیوالیہ نہیں تھے، کسی بھی آدمی کے پاس سے تم نے پیسہ لیا ہے لیکن سیٹلمنٹ کے ذریعے بات ختم کر لیتے ہو حالانکہ اس کا حق اس سے زیادہ بنتا تھا، دنیا کا سیٹلمنٹ ہو جائے گا، آخرت میں ایسے کسی سیٹلمنٹ کی کوئی گنجائش نہیں، بدلے میں نیکیاں دینی پڑے گی، اور نہیں دے سکتے تو پھر سامنے والے کے گناہ لینے پڑے گے. سبحان اللہ، آج ہمارے سماج میں مالی لین دین کی صورتحال اتنی خراب ہے کہ بہت سارے لوگ پیسہ دیتے ہوئے اس لیے ڈرتے ہیں کہ ان کو فائدہ تو دور کی بات فائدہ نہیں، دیا ہوا مال برابری پہ آ جائے اس کی ان کو کوئی گارنٹی نہیں. اور اگر کوئی لینے والا وہ کوئی بھی ہو، فرد سے لیا ہو، ایک جماعت سے لیا ہو، پورے سماج سے لیا ہو، اگر لینے کے بعد برابر واپس کرنے کی استطاعت رکھتا ہے اور وہ نہیں کرتا ہے، اسلامی شریعت کہتی ہے دنیا میں چھوٹ جاؤ تو چھوٹ جاؤ، روز قیامت چھوٹنے کا کوئی امکان نہیں. قیامت کے دن آؤ گے، ظلم کی یہ بھی شکل شمار کی جائے گی کہ واکل مال هذا، اس نے ناحق لوگوں کا مال کھا کر لوگوں کو تکلیف دی ہے. وسفك دم هذا، اللہ کے نبی نے کہا ایسا بھی ایک آدمی آئے گا مفلس جو لوگوں کا خون بہا کر آیا ہوگا، اس کی نظر میں
اپنی حفاظت کے لیے یا اپنی نام کی حفاظت کے لیے، سماج اپنے مقام کی حفاظت کے لیے، سماج میں اپنے عہدے کی حفاظت کے لیے، یا سماج میں اپنی مصلحتوں کی حفاظت کے لیے کسی آدمی کے خون کو بہانا معمولی ہوگا؟ اسلامی شریعت کہتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کل روز قیامت اس کا حساب لیں گے کہ کس کس کا خون تم نے کیوں بہایا. اسلام یہ بھی بتائے گا کہ یہ بھی مسلمان کو تکلیف دینے کی شکل ہے. اور ایک شکل اللہ کے نبی نے فرمائی وضرب هذا، بہت سارے ظالم ایسے بھی آئیں گے، نہ کسی کو مارا ہوگا. آپ سمجھتے ہیں راستے میں چلتے چلتے کسی بات پہ ناراضگی ہو گئی، آپ نے گھونسا جڑ دیا، ایک تھپڑ مار دیا، سمجھتے ہیں آپ جوان مرد ہو گئے. اسلام کہتا ہے اگر وہ ناحق تھا، اس کو مارا جانا ناحق تھا، یہ ناحق تکلیف دینا کل آپ کو اس کا حساب دینا پڑے گا. نہ کسی پر ہاتھ نہ اٹھاؤ، نہ کسی پر ہاتھ نہ اٹھاؤ، کل اس کا حساب دینا پڑے گا. بھائیو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دو حدیثوں کی موٹی موٹی یہ باتیں، ورنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلامی شریعت میں مسلمان کو دوسرے مسلمان سے کیسے کیسے تکلیف پہنچتی ہے، اتنی مثالیں اللہ کے نبی نے بیان فرمائی ہیں. بڑی تیزی کے ساتھ میں آپ کے سامنے بتانا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی نے مسجد میں آنے والوں کو مثال کے طور پہ بتایا کہ مسجد میں آتے جاتے خیال رکھیں کہ اس مسجد میں آنے والے لوگوں کو آپ کی طرف سے تکلیف نہ پہنچنے پائے. آپ بھی یہاں نماز کے لیے آتے ہیں، دوسرا بھی نماز کے لیے آتا ہے، سب کا حق ہے، لیکن خیال رکھو کہ تمہاری طرف سے دوسرے کو تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے، ایک صاحب مسجد میں داخل ہوئے، دیر سے آئے لیکن پیچھے صفوں کو پھلانگتے ہوئے، لوگوں کو پھلانگتے ہوئے آ رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر پر سے ان کو مخاطب کر کے کہا اجلس، بیٹھ جاؤ، فقط آزائے، تم نے اپنے بھائیوں کو تکلیف پہنچائی، مسجد میں آنے والے نمازی کو اس بات کا حکم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مسند احمد کی روایت ہے، صحیح سند کے ساتھ آئی ہے، اللہ کے نبی اعتکاف میں بیٹھے ہوئے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اعتکاف میں ہوتے ہوئے کچھ صحابہ مسجد میں بیٹھ کر یا تو بات چیت کر رہے تھے یا قرآن کی تلاوت وغیرہ بلند آواز سے کر رہے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعتکاف گاہ سے سر نکال کر صحابہ کو مخاطب کر کے کہا کہ لوگوں، تم جو بھی یہاں کر رہے ہو، یعنی قرآن کی بھی اگر تلاوت کر رہے ہو، بلند آواز سے اتنی نہ کرو کہ تمہاری تلاوت کی وجہ سے دوسرے موجود مسجد میں لوگوں کو تکلیف پہنچے، تم میں سے ایک دوسرے کو تکلیف دینے سے باز آ جائے. اللہ کے نبی نے یہ بات بیان فرمائی، مطلب یہ ہوا کہ آپ عبادت کے لیے آئے ہیں، لیکن آپ کی عبادت کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کی عبادت صرف آپ کی عبادت ہے، یہ عبادت گاہیں سب کے لیے ہیں. آپ کو خیال رکھنا پڑے گا کہ آپ کی عبادت سے، آپ کی نماز سے، آپ کی تلاوت سے، یا آپ کے یہاں رہتے ہوئے کبھی کسی مسلمان کو تکلیف نہ پہنچنے پائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارا آپ کو یہ بھی تک بتایا کہ ایک مسلمان کو کتنا خیال رکھنا چاہیے، چاہے مسجد میں ہو یا مسجد سے باہر ہو، ایک مسلمان اس کا بھی خیال رکھے کہ ہمارے اپنے جسم سے نکلنے والی بدبو کسی مسلمان کو تکلیف نہ دے، ہمارے اپنے منہ سے نکلنے والی بدبو دوسرے مسلمان کو تکلیف نہ دے، ہمارے اپنے کپڑوں کی گند یا ہمارے اپنے لباس یا ہمارے اپنے رہن سہن میں جو بھی ہے اس سے کسی آدمی کو تکلیف نہ پہنچے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہا تم میں سے جو آدمی پیاز یا لہسن کھاتا ہے وہ مسجد میں نہ آئے، کیوں؟ اللہ کے نبی نے کہا اس لیے کہ فَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ تَتَأَذَّى مِمَّا يَتَأَذَّى مِنْهُ بَنُو آدَمَ، فرشتوں کو بھی ان باتوں سے تکلیف ہوتی ہے جن باتوں سے تمہارے اپنے بھائیوں کو تکلیف ہوتی ہے، بنو آدم کو تکلیف ہوتی ہے. کیوں؟ اہل علم نے لکھا، کہا کہ پیاز کچی اگر کھا کے آتا ہے، لہسن اگر کچا کھا کے آتا ہے، انسان کو شاید احساس ہو کہ نہ ہو، سامنے والے تک بدبو جاتی ہے، اور یہ ایک بدبو اگر مسجد میں ہو تو بعد میں آپ کے قریب کھڑے ہوئے نمازی کو تکلیف ہوتی ہے. اسلامی شریعت کہتی ہے کہ آپ کو اس سے پرہیز کرنا چاہیے، آپ کو اس سے بچنا چاہیے. علیل نے یہاں ایک بات اور لکھی، کہا پیاز حلال ہے، لہسن حلال ہے، یہ حلال چیز کھا کر آ کر آپ تکلیف نہیں دے سکتے، تو جو حرام چیزیں ہیں، سگریٹ ہے، بیڑی ہے، گٹکا ہے، یا طرح طرح کی عادتیں ہیں، یا اپنے جسم کی بدبو کو ختم نہ کرنا، غسل نہ کرنا، یا خوشبو استعمال نہ کرنا، یا اپنی پاکی صفائی کا خیال نہ رکھنا، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ مسلمانوں کو ناحق تکلیف پہنچانے والی بات ہے. اسلام کہتا ہے ایسی تکلیفوں سے بھی بچنے کی کوشش کرو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تکلیف کیسے کیسے ہوتی ہے ایک مثال یہ بھی دی. نبی نے فرمایا جب تم لوگ تین کے نمبر میں ہو، تین کی تعداد میں ہو، فلا يتناجسن دون الثالث، کہا تم لوگ تین ہو کسی جگہ پر، کسی مجلس میں، کسی مقام پر، تیسرے کو چھوڑ کر کوئی دو لوگ آپس میں سرگوشی نہ کریں،
تیسرے کو چھوڑ کر دونوں آپس میں سرگوشی نہ کریں. کیوں؟ من اجل ان ذلك يحزنه، اس لیے کہ اسے چھوڑ کر تم آپس میں سرگوشی کرو گے، کانا پھوسی کرو گے، سامنے والے کے دل کو تکلیف پہنچے گی، اس کے دل کو ٹھیس پہنچے گی، وہ غم زدہ ہوگا، وہ تکلیف محسوس کرے گا. اسلام کہتا ہے کہ آپ براہ راست نہیں، آپ اپنے معاملات اسی دوسرے کے ساتھ کر رہے ہیں، لیکن اس معاملے سے کسی تیسرے کو تکلیف پہنچ سکتی ہے. اسلام کہتا ہے ایسا معاملہ آپ کے لیے جائز نہیں، آپ سرگوشی نہیں کر سکتے، ضروری ہے آپ کو بات کرنا، یا تو الگ ہو جائیے، چلے جائیے، یا پھر اس آدمی سے اجازت لے لیجئے کہ کیا آپ مجھے اجازت دیتے ہیں ایک ایسی بات جن کا آپ سے کوئی تعلق نہیں، ہمارے ذاتی کچھ باتیں ہم کر لیں. اس کے بغیر آپ اسے چھوڑ کر آپس میں بات نہیں کر سکتے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو جن راستوں سے تکلیف دینے کا سبب بنتا ہے ان کا تذکرہ کرتے ہوئے ایک میدان یہ بھی بتایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تسبوا الاموات فتؤذوا الاحیاء، جو لوگ مر گئے ہیں کبھی ان کو برا بھلا مت کہو، وہ تو چلے گئے لیکن ان کو برا بھلا کہنے سے ان کے زندوں کو تکلیف ہوا کرتی ہے، ان کے زندوں کو تکلیف ہوا کرتی ہے. جو آدمی چلا گیا، بھلا تھا برا تھا جیسا تھا، وہ اللہ کے پاس چلا گیا، آج اگر اس کی برائیوں کا بلا ضرورت تذکرہ کرو گے، بلا ضرورت ان کو اچھالو گے، اس کا تو کچھ بگڑے نہ بگڑے، لیکن جو اس کے پیچھے رہ جانے والے، اس کے رشتہ دار، اس کے متعلقین، اس کے دوست ہیں، اس کے اپنے تعلق رکھنے والے، ان لوگوں کو تکلیف ہوگی. اور اگر ایسا ہوا کہ تم ان کی تکلیف کا باعث بنے، اللہ کے پاس نا حق تکلیف دینے والوں میں تمہارا بھی شمار کر لیا جائے گا. میرے بھائیوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ کو اور آپ کو جو دین دیا، مجھ کو اور آپ تک جو دین پہنچایا، اس دین کی خاصیت یہ ہے کہ ہم اور آپ ہمیشہ دوسرے کو تکلیف دینے سے باز رہیں. اور خاص طور پر ایک بات یہ بھی ذکر کرنا چاہوں گا کہ حسد میں، جلن میں آدمی ایک ایسا مزاج بنا لیتا ہے، دشمنی میں بسا اوقات مزاج بنا لیتا ہے کہ سامنے والا برباد ہو جائے. کیسے برباد ہو جائے؟ اس کی تجارت میں نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے، مارکیٹ میں اس کی شخصیت کو متاثر کرنے کی کوشش کرتا ہے، یا پھر رشتہ داری کا معاملہ ہے، کوشش کرتا ہے کہ رشتہ دار پورے کے پورے اس سے کٹ جائے، کوئی اس سے دوستی نہ کرے، کوئی اس سے تعلق نہ رکھے. یا پھر کچھ بدبخت تو ایسے بھی ہیں جو جادو ٹونا کے نام پر مختلف قسم کے جاہلوں کے پاس جا کر کچھ اچھے مسلمانوں کو، یا وہ برے بھی ہوں، تو نہ ہم ان کو تکلیف دینے کی کوشش کرتا ہے. یاد رکھنا میرے بھائیوں، یہ سارے راستے، یہ ساری کے سارے راستے وہ راستے ہیں جہاں سے ہم اور آپ دوسرے مسلمان کو تکلیف دینے کا باعث بنتے ہیں. اور اسلامی شریعت کی نظر میں ایسا دوسرے کو تکلیف دینے والا مسلمان اچھا مسلمان نہیں ہو سکتا. بھائیو، اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو ایک بات تو یہ کہتی ہے کہ اپنے آپ کو دوسرے کو تکلیف دینے والا نہ بناؤ، دوسروں کو اپنی تکلیفوں سے محفوظ رکھو، لیکن ساتھ میں اسلامی شریعت ایک بات یہ بھی کہتی ہے کہ یاد رکھو، سماج میں جب جیتے ہو تو لوگوں کی طرف سے تکلیفیں آئیں گی. تمہارا مزاج بھی ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ زندگی بھر سامنے والے کی شکایتوں میں جینے لگ جاؤ، اس نے تکلیف دی، اس نے تکلیف دی، اس نے تکلیف دی. کچھ لوگوں کے معاملات اگر دیکھیں، اگر آپ ان کے ساتھ بیٹھیں، لگتا ایسا ہے کہ ان کے پاس زندگی میں صرف یہی پڑا ہے کہ کس کس نے مجھے کس کس وقت پہ کیسے کیسے تکلیف دی. اسلام کہتا ہے کہ تمہاری اپنی زندگی کی یہ سچائی ہے کہ لوگوں کی تکلیفوں سے تمہیں چھٹکارا نہیں مل سکتا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگوں نے تکلیف پہنچائی، ابو بکر و عمر صحابہ کو تکلیف پہنچائی، سماج میں تو حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں لوگ بہت کچھ کہا کرتے تھے، لیکن ان صحابہ کو جب بخشا نہیں گیا، آپ کو اور مجھ کو کیوں بخشا جائے گا؟ اگر سامنے والے تکلیف دے رہے ہیں تو آپ اس حدیث کو یاد کر لو، اللہ کے نبی نے فرمایا المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على اذاهم خير من الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على اذاهم. وہ مسلمان جو مسلمانوں سے تعلقات رکھتا ہے اور تعلقات رکھنے کے نتیجے میں کچھ کھٹی مٹی باتیں سننے کو ملتی ہیں، کچھ باتوں پہ صبر کرنا پڑتا ہے، لیکن وہ پھر بھی تعلقات رکھتا ہے اور صبر کرتا ہے، ایسا مومن بہت اچھا ہے اس مومن کے مقابلے میں جو لوگوں کی تکلیف سے بچنے کے نام پہ لوگوں سے تعلقات توڑ لیتا ہے. اس لیے بھائیو یاد رکھو، اگر سامنے والے تکلیف دے بھی رہے ہیں، آپ کا یہ وتیرہ ہونا چاہیے کہ آپ اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں، لیکن پھر بھی تکلیف پہنچ جاتی ہے، صبر بھی کرنے کی عادت ڈالیں. زندگی صرف شکایتوں کا نام نہیں ہے، زندگی صرف لوگوں کے مصائب کے تذکرے کا نام نہیں ہے، زندگی اس سے کہیں زیادہ وسیع ہے، اور زندگی میں بہت ساری اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتیں ہیں. لوگوں کی تکلیفوں میں جینا، لوگوں کی تکلیفوں کی شکایتوں میں جینا، ان دونوں میں بڑا فرق ہے. آپ اس بات کو یاد رکھیں کہ آپ کو اسلام یہ کہتا ہے کہ اگر سامنے والا تکلیف دے رہا ہے ناحق، تو یہ آپ کا نقصان نہیں ہے، اس میں آپ کا فائدہ ہے.
اس میں آپ کا فائدہ ہے. یہی تکلیف آپ کے گناہوں کا کفارہ بن جائے گی, یہی تکلیف آپ کے گناہوں کی معافی کا ذریعہ بن جائے گی. اور اگر اس نے توبہ نہیں کی اور یہ معاملہ ختم دنیا کے اندر نہیں ہوا, کل روز قیامت یہی آپ کے گناہوں کو مٹانے کا سبب یا آپ کی نیکیوں کی زیادتی کا سبب بن جائے گی. اس لیے یہ مزاج بھی غلط ہے کہ ہمیشہ دنیا والوں کی شکایت کرتے رہو, اس نے مجھے نقصان پہنچایا, اس نے مجھے تکلیف دی, فلاں نے میرے بارے میں یہ کہا, فلاں نے فلاں موقع پہ مجھے ایسے تکلیف پہنچائی. یہ بیمار سوچ, یہ ایک بیمار سوچ ہے. ایک صحت مند انسان تکلیفوں سے بچتا ہے, اور تکلیفیں اگر پہنچ گئی ہیں ان پہ صبر کرتا ہے, لیکن اپنے آپ کو ان لوگوں کی پریشانیوں ہی میں گھرا ہوا محسوس کبھی نہیں کیا کرتا. بھائیو بات بہت لمبی ہو گئی, لیکن جو پیغام مجھے دینا تھا وہ یہی ہے کہ اس دنیا میں اس بات کا خیال رکھو. اسلام نے ہم اور آپ کو کہا ہے کہ اس بات کا ہمیشہ خیال رکھیں کہ ہماری طرف سے کسی کو ذرا برابر تکلیف نہ پہنچنے پائے, اور اگر ہم سے تکلیف پہنچ جاتی ہے معاملہ ختم کر لیں, صاحب معاملہ کے پاس جائیں, صاحب معاملہ کے پاس معاملے کو صاف کر لیں, ختم کر لیں, اور اپنے آپ کو اس دنیا سے ایسے لے کر جائیں کہ آپ کی پیٹھ پر کسی کا ایک پر ظلم یا کسی کو تکلیف دینے کا بوجھ نہ ہو. آپ ہلکے پھلکے دنیا سے جائیں, ایسے جائیں کہ نیکیوں کا تو آپ کے پاس گٹھر ہو لیکن پیٹھ پر گناہوں کا, نہ کسی پر ظلم کا, نہ کسی کو کیتی گئی تکلیف کا کوئی بوجھ آپ کی پیٹھ پر نہ ہو, اس کی فکر کیا کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو دوسرے مسلمانوں کو تکلیف دینے سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو ہر قسم کی تکلیفوں سے محفوظ رکھے, اور دوسروں کو تکلیف دینے سے بھی بچائے رکھے. اور اگر ہم سے کچھ غلطیاں ہو رہی ہیں اللہ تعالیٰ معافی کی توفیق عطا فرمائے, ہمیں معاف بھی کرے, سامنے والوں کے دلوں کو نرم بھی کرے, اور اللہ تعالیٰ ہمارے اپنے دلوں کو بھی نرم کرے کہ ہم دوسروں کو معاف کرنے والے بنیں. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.